बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, सियाने कहते हैं कि हर चीज अपने असल की जानिब जाती है। आखिर क्या वजह है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इसराइल को तस्लीम करने के लिए उतावला हो रहा है? इसके साथ ही आज सऊदी अरब से सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि साबिक वलीअहद मोहम्मद बिन नाइफ को इतना शदीद टॉर्चर किया गया है कि वो मरने के करीब पहुंच गए हैं, जबकि दूसरी जानिब उनके तमाम हामियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। दोस्तों, आखिर मोहम्मद बिन सलमान इसराइल को तस्लीम करने के लिए उतावला क्यों हो रहा है? दोस्तों, आज की वीडियो में हम आले सऊद का वो चेहरा आपको दिखाएंगे जिससे शायद पूरी उम्मत अभी तक ना वाकिफ है कि किस तरह से घिनौना खेल खेल कर इक्तदार पर कब्जा करके मुसलमानों को बेवकूफ बनाया गया। अब आले सऊद आले यहूद को मुकद्दस सरजमीन पर आबाद करने के लिए क्यों एड़ी चोटी का जोर लगा रही है? वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, साबिक वलीअहद मोहम्मद बिन नाइफ के हामियों की बड़ी तादाद को गिरफ्तार कर लिया गया है। और दोस्तों, इसके साथ ही सबसे बड़ी खबर जो सामने आई है वो ये है कि साबिक वलीअहद मोहम्मद बिन नाइफ को गिरफ्तार करके नामालूम जगह पर रखा गया है। और अब जो खबरें सामने आ रही हैं वो ये हैं कि 5 मार्च 2020 को मोहम्मद बिन सलमान के हुक्म से मोहम्मद बिन नाइफ और उनके चचा अहमद बिन अब्दुल अजीज को गद्दारी के इल्जाम में गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया था। और दोस्तों, अब जो ताज़ा तरीन इत्तलात सामने आई हैं वो ये हैं कि मोहम्मद बिन नाइफ को जेल में इतना शदीद टॉर्चर किया जा रहा है कि वो बगैर सहारे के चलने फिरने के काबिल नहीं और बगैर सहारे के वो वॉशरूम भी नहीं जा सकते। लेकिन दोस्तों, इस तमाम सूरत हाल का जैसे ही सऊदी अवाम को पता चला तो उन्होंने साबिक वलीअहद मोहम्मद बिन नाइफ की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। इस पर उन्हें सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से गिरफ्तार कर लिया गया और इसके साथ ही साबिक वलीअहद मोहम्मद बिन नाइफ के दर्जनों हामियों को कैंपेन चलाने पर गिरफ्तार किया गया है। दोस्तों, आखिर क्या वजह है कि मोहम्मद बिन सलमान जल्द से जल्द इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहता है? दोस्तों, इससे पहले आपको ये बताते चलेंगे न्योम शहर के अंदर मुकम्मल तौर पर इसराइल का कंट्रोल होगा। जितनी भी टेक्नोलॉजी इंस्टॉल की जाएगी वो सारी की सारी इसराइली कंपनियां कर रही हैं। इसके अलावा इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने के हवाले से भी मोहम्मद बिन सलमान आखिर उतावला क्यों हो रहा है? तो दोस्तों, उसकी वजह यह है कि हर चीज अपने असल की जानिब जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको माजी में लेके जाएंगे और आपको बताऊंगा और आपके सामने वो हकायक रखेंगे कि आले सऊद का आले यहूद के साथ क्या ताल्लुक है। दोस्तों, सऊदी अरब दुनिया की वो वाहिद मुमलिकत है जिसका नाम किसी खानदान के नाम पर है। सऊदी अरब पर फरमा रवा खानदान आले सऊद का पस मंजर क्या है और इस खानदान के आबाओ अजदाद कौन है और इस खानदान का ताल्लुक क्या वाकई अरब के मशहूर खानदान उनजा से है? और दोस्तों, जैसा कि आम तौर पर यह ख्याल किया जाता है कि उनका ताल्लुक उनजा से है, लेकिन दोस्तों, क्या आले सऊद हकीकत में अरबी और नस्ल हैं या ये किसी और खानदान से ताल्लुक रखते हैं? और क्या उनके आबाओ अजदाद मुसलमान थे या उनका ताल्लुक किसी दूसरे मजहब से था? ये वो तमाम सवालात हैं जो तहकीक तलब थे। चुनांचे इस तहकीक का बड़ा बेड़ा मोहम्मद साखिर ने उठाया और दोस्तों, मोहम्मद साखिर की ये रिसर्च उसकी मौत का परवाना लेकर आई। सऊदी हुकाम ने अपनी असल हकीकत सामने आने पर उस शख्स को मौत के घाट उतार दिया और उसे सजाए मौत दे दी। तो दोस्तों, चलिए आपको लेके चलते हैं 851 हिजरी में। दोस्तों, कबीला उनजा की एक शाख आले मसालिक से ताल्लुक रखने वाले कुछ अफराद ने एक तिजारती कारवां तश्कील दिया जिसका मकसद इराक से ग़िज़ाई अजनास खरीद कर उन्हें नजद लाना था। और उस काफिले का सालार सामी बिन मसलूल था। और उस काफिले का गुजर जब बसरा के बाजार से हुआ तो काफिले के कुछ लोगों ने इशाए खुर्दोनोश खरीदने के लिए बसरा के बाजार का रुख किया। वहां वो एक ताजर के पास पहुंचे और ये ताजर यहूदी था। उसका नाम मर्दखाई बिन इब्राहिम बिन मूसा था। और खरीदो फरोख्त के दौरान उस ताजर ने उन लोगों से पूछा कि तुम्हारा ताल्लुक कहाँ से है? उन्होंने जवाब दिया कि उनका ताल्लुक उनजा कबीले की एक शाख अल मसालिक से है। दोस्तों, ये नाम सुनना था कि यहूदी खड़ा हुआ और वो उसमें से हर फर्द से बड़े तपाक से उसने बताया कि वो खुद उस कबीले की शाख से ताल्लुक रखता है, लेकिन अपने वालिद के उनजा कबीले के बाज अफराद से एक खानदानी झगड़े की वजह से उसने बसरा में आकर रिहाइश इख्तियार कर ली। उसने अपने खादमों को हुक्म दिया कि वो काफिले वालों की तमाम ऊंटों पर गंदम, खजूर और चावल की बोरियां लाद दें। यहूदी ताजर के इस रवैये ने काफिले वालों को हैरान कर दिया और वो इंतहाई खुश हुए कि इराक में उनके एक खानदान का फर्द मिल गया है जो उनके रिज़्क़ का वसीला बना है। उन्होंने उसकी हर बात पर मिन्नो अन यकीन कर लिया
اگرچہ وہ تاجر یہودی تھا، لیکن چونکہ المسالیخ قبیلے کے لوگوں کو اناج کی شدید ضرورت تھی، لہٰذا انہوں نے اس کی مہمان نوازی کو اپنے لیے غنیمت جانا۔ جب یہ قافلہ اپنا واپسی کا رخت سفر باندھ رہا تھا تو اس نے اہل قافلہ سے درخواست کی کہ وہ اگر اسے بھی اپنے ہمراہ لے چلیں تو یہ اس کے لیے بڑی خوش بختی ہوگی، کیونکہ اس کی عرصہ دراز سے خواہش ہے کہ وہ اپنے آباء و اجداد کے وطن کو دیکھے۔ دوستو نجد پہنچ کر اس نے لوگوں سے راہ و رسم بڑھانا شروع کر دیے اور کئی افراد کو اپنی چرب زبانی کی بنا پر اپنے حلقہ اثر میں لانے میں کامیاب ہو گیا، لیکن غیر متوقع طور پر اسے وہاں القسیم سے تعلق رکھنے والے ایک مذہبی رہنما شیخ صالح السلمان عبداللہ کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس مذہبی عالم کی تبلیغ کا دائرہ نجد، یمن اور حجاز تک پھیلا ہوا تھا۔ یہودی کو اس شخص کی مخالفت کی وجہ سے مجبوراً یہ علاقہ چھوڑنا پڑا اور وہ القسیم سے الاحسا آ گیا، اور یہاں آ کر اس نے اپنا نام تبدیل کر دیا اور مردخائی سے مرخان بن ابراہیم موسیٰ بن گیا۔ پھر وہ وہاں سے القطیف کے قریب ایک علاقے درائیہ میں قیام پذیر ہو گیا اور وہاں اس نے مقامی باشندوں پر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے ایک من گھڑت کہانی کا سہارا لیا۔ کہانی یہ تھی کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں مسلمانوں اور کفار کے مابین لڑی جانے والی جنگ احد میں ایک کافر کے ہاتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈھال لگ گئی۔ اس کافر نے یہ ڈھال بنو کنیکا کے ہاتھ فروخت کر دی اور بنو کنیکا نے اسے ایک بیش بہا خزانہ سمجھتے ہوئے اپنے پاس محفوظ رکھا۔ یہودی تاجر نے اس علاقے کے بدوؤں کے درمیان اس طرح کی کہانیاں پھیلانا شروع کر دی کہ ان من گھڑت کہانیوں کے ذریعے وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ عربوں میں یہودی قبائل کا کتنا اثر ہے اور وہ کس قدر لائق احترام ہے۔ اس نے اس طریقے سے عرب دیہاتیوں، خانہ بدوشوں، بدو قبائل اور سادہ لو افراد میں اپنا ایک مقام اور مرتبہ بنا لیا۔ دوستو آخر میں اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ مستقل طور پر القطیف کے قریب دریا قصبے میں قیام کرے گا اور اسے اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنائے گا۔ اس کے خیال میں یہ علاقہ عرب میں بڑی یہودی سلطنت کے قیام کی راہ ہموار کرے گا۔ اپنے ان مقاصد کی تکمیل کے لیے اس نے عرب کے صحرائی بدوؤں سے رابطہ شروع کر دیا اور اس نے اپنے آپ کو ان لوگوں کا ملک یعنی کہ بادشاہ کہلوانا شروع کر دیا۔ اس موقع پر دو قبائل، قبیلہ اجمان اور قبیلہ بنو خالد، اس یہودی کی اصلیت کو جان گیا اور فیصلہ کیا کہ اس فتنے کو یہاں ختم کر دیا جائے۔ دونوں قبائل نے باہم اس کے مرکز دریا پر حملہ کر دیا اور اس قصبے کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی، جبکہ مردخائی جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گیا اور العارض کے نزدیک المالی بیت خصیبہ کے نام سے ایک فورم میں پناہ لی۔ دوستو یہی العارض آج کا ریاض ہے جو کہ سعودی عرب کا دارالحکومت ہے۔ دوستو مردخائی نے اس فارم کے مالک جو کہ بہت بڑا زمیندار تھا اس سے درخواست کی کہ وہ اسے پناہ دے۔ فارم کا مالک اتنا مہمان نواز تھا کہ اس نے مردخائی کی درخواست قبول کر لی اور اسے اپنے ہاں پناہ دے دی، لیکن مردخائی کو اپنے میزبان کے پاس ٹھہرے ہوئے ایک مہینہ ہی گزرا تھا کہ اس نے اپنے محسن اور اس کے اہل خانہ کو قتل کر دیا اور بہانہ یہ کیا کہ ان تمام کو چوروں کے گروہ نے قتل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ اس افسوسناک واقعے سے قبل اس نے زمیندار سے اس کی تمام جائیداد خرید لی تھی، لہذا اب اس کا حق بنتا ہے کہ اب وہ یہاں ایک بڑے زمیندار کی حیثیت سے رہے۔ مردخائی نے اس جگہ پر قبضہ جما لینے کے بعد اس کا نام تبدیل کر کے اپنے پرانے کھوئے ہوئے علاقے کے نام پر آل دریا رکھا اور اس غصب شدہ زمین پر فوراً ہی ایک بڑا مہمان خانہ تعمیر کروایا جس کا نام اس نے مضافہ رکھا۔ دوستو وہاں رہتے ہوئے آہستہ آہستہ اس نے اپنے مریدین کا ایک حلقہ بنا لیا جنہوں نے لوگوں کے درمیان یہ غلط طور پر مشہور کرنا شروع کر دیا کہ مردخائی ایک مشہور عرب شیخ ہے۔ کچھ عرصے بعد اس نے اپنے اصل دشمن شیخ صالح سلمان عبداللہ التمیمی کو ایک منصوبے کے تحت قصبہ آل زلافی کی مسجد میں قتل کروا دیا اور اس اقدام کے بعد وہ ہر طرف سے مطمئن ہو گیا اور دریا کو اپنا مستقل ٹھکانہ بنا لیا۔ دریا میں اس نے کئی شادیاں کی جس کے نتیجے میں وہ درجنوں بچوں کا باپ بنا اور اس نے اپنے ان تمام بیٹے بیٹیوں کے نام خالص عرب ناموں پر رکھے۔ دوستو یہودی مردخائی کی یہ اولاد ایک بڑے عرب خاندان کی شکل اختیار کر گئی اور اس خاندان کے لوگوں نے مردخائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے غیر قانونی طریقوں سے لوگوں کی زمینیں ہتھیانا شروع کر دی اور ان کے فارموں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اب یہ اس قدر طاقتور ہو گئے کہ جو کوئی بھی ان کی شرنگیزیوں کے خلاف آواز اٹھاتا یہ اسے قتل کروا دیتے تھے۔ یہ اپنے مخالف کو زیر کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے اور اپنے اثر و رسوخ کو مزید بڑھانے کے لیے انہوں نے رابع عنزا اور المسالیخ جیسے مشہور عرب قبائل کو اپنی بیٹیاں دی۔ مردخائی کے لاتعداد بیٹوں میں سے ایک بیٹے کا نام المقارن تھا۔ المقارن کے ہاں بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد رکھا گیا۔ محمد کے بعد القارن کے ہاں اس کے دوسرے بیٹے نے جنم لیا جس کا نام سعود رکھا گیا، اور دوستو یہودی مردخائی کے اسی بیٹے کی نسل بعد میں آل سعود کہلائی۔ اور دوستو آج یہ آل سعود مقدس سرزمین حجاز کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے ہے، اور اسی وجہ سے سعودی شہزادہ محمد بن سلمان اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے
اور اسرائیل کے یہودیوں کو دوبارہ عرب سرزمین پر آباد کرنے کے لیے اتاولا ہو رہا ہے۔ اور دوستو اس کے ساتھ ہی نیوم شہر کے اندر دجال کا قلعہ بھی تعمیر کیا جا رہا ہے۔ تو دوستو اب آپ کو ساری کہانی کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اصل میں گیم کیا چل رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔